अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये ग़ालिबन बाहर मुल्क का एक वाक़या है और एक अदालत के अंदर एक जज ने मुजरिम को फांसी की सज़ा सुना दी। और ज़ाहिर सी बात है कि दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में फांसी की सज़ा देने का मुख्तलिफ़ तरीक़ा है। जैसे हमारे यहाँ लटका के फांसी दी जाती है, बहुत सारे ममालिक में करंट लगा के फांसी दी जाती है, और बहुत सारे ममालिक में जो है ना वो गला काट के कहीं पे गोली मार के फांसी दी जाती है। तो डॉक्टर्स की और साइंसदानों की टीम फर्स्ट ऑफ ऑल तो जज के पास गई और कहने लगी कि सर, आपसे रिक्वेस्ट ये करनी थी कि हम एक एक्सपेरिमेंट करना है कि अगर सांप का जहर दे के अगर मुजरिम को मारा जाए तो उसके जिस्म में क्या किस तरह की तब्दीलियां रोनुमा होती हैं एक्सपायर होने से पहले। तो जज ने कहा कि ठीक है, आप मुजरिम से इजाज़त ले लो। तो मुजरिम से जब पूछा गया तो जाहिर सी बात है उसके पास कोई दूसरा रास्ता तो था नहीं या कोई दूसरी चॉइस तो थी नहीं। उसने बोला ठीक है, एक्सपेरिमेंट करना तो कर लो, मरना तो है मुझे, और फांसी की सज़ा के हवाले से मुझे फाइनलाइज कर दिया गया। तो अब उसको एक जगह पर ले जाया गया और उसके हाथ पांव वगैरह बांधे गए और उसकी आंखों पे पट्टी बांध दी गई, क्योंकि अमूमन ऐसी होता है कि जो फांसी की सज़ा का जो मुजरिम होता है उसकी आंखों पे पट्टी वगैरह बांध दी जाती है। पट्टी बांध दी गई, एनवायरनमेंट बनाया गया, माहौल बनाया गया कि अब स्नेक आ रहा है, उसकी आवाज़ निकाली गई, स्नेक करीब आ रहा है। अब उसका माइंड तो यही काम कर रहा है ना कि सांप आ रहा है। उसके माइंड में सांप का जो एक स्ट्रक्चर था वो आने लगा कि भाई सांप आ रहा है, करीब आ रहा है। सांप का साउंड निकाला गया, सांप करीब आ रहा है, और करीब आने के बाद डॉक्टर्स ने ये किया कि उसकी बॉडी के एक हिस्से में 2 सुइयां चुभो दी, क्योंकि सांप जब डसता है तो वो उसके जो 2 नोकीले दांत होते हैं ना, तो वो चुभो देता है, जिसमें पॉइजन लगा होता है, जिसमें जहर लगा हुआ होता है। अब नाजरीन क्या हुआ कि उसको उसका अकीदा बन चुका था ना, और उसका नजरिया बन चुका था, और उसका बिलीफ था कि ये सांप ने डसा। आप हैरान होंगे सुन के, एक्सपेरिमेंट करने वालों ने ये देखा कि उसके ब्रेन ने, उसके दिमाग ने वो केमिकल्स बनाना शुरू कर दिए कि जो एक्चुअली सांप के पॉइजन के अंदर होता, और वो पॉइजन आहिस्ता आहिस्ता ब्लड सर्कुलर सिस्टम के ज़रिए से पूरी की पूरी बॉडी में सरवाइव होना शुरू हो गया, और वो बंदा तड़पना शुरू हुआ, और थोड़ी देर के बाद वो एक्सपायर हो गया। तो यही तो बताना चाह रहा हूँ कि है कुछ भी नहीं, मतलब कुछ भी नहीं था ना, लेकिन जब एक नज़रिया बना और फिर उस नज़रिए में पुख्तगी आई, और उस पुख्तगी के आने के बाद जब वो एक इंसान का अकीदा बन जाता है ना, तो फिर उसका दिमाग काम करता। एक अकीदा हमारा अल्लाह तबारक व तआला के हवाले से भी है, बहैसियत मुसलमान जो होना भी चाहिए, कि एक अकीदा ये होता है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें देख रहा है। एक अकीदा जो है ना वो मेरा दवाइयों के ऊपर होता है, एक अकीदा मेरे माँ बाप के ऊपर होता है, एक अकीदा मेरे घर वालों के ऊपर होता है, एक अकीदा मेरी खुद की एनर्जी और मेरी ताकत और मेरी जो है ना वो कैपेसिटी के ऊपर होता है कि मेरी बॉडी, मेरा जिस्म एक वक्त में कितना वेट उठा सकता है। तो ऐसा नहीं होता कि एक नॉर्मल इंसान जो है ना वो 1 लाख टन वजन उठा ले। वो इतना ज़रूर होगा कि हाँ 1 किलो है, तो उसका अकीदा, तो वो उसका माइंड उसको कुछ भी नहीं बोलेगा। तो नाजरीन, मैं ये बता रहा था कि एक अकीदा खुदा का है। तो जब अकीदा खुदा का है, और डेफिनेटली खुदा का अकीदा जाहिर सी बात है हमारे ईमान का एक हिस्सा है, बुनियाद, फाउंडेशन है, असास है, बेस है। तो जब हम अकेले होते हैं तो ये अकीदा हमारा कमज़ोर क्यों हो जाता है? जैसे हम जब अकेले मकान में होते हैं तो वो नमाज का जो एक खुशू खुजू, और जो हम इज्तिमाइयत के साथ सरेआम मस्जिदों में जाके जो नमाज़ें पढ़ते हैं, उन नमाज़ों का जो खुशू खुजू है, अगर आप दोनों को कंपेयर करें ना, तो आपको ज़मीन और आसमान का फ़र्क नज़र आना शुरू हो जाएगा कि हाँ यार, ये तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है इसमें। तो इसका मतलब है कि अल्लाह तबारक व तआला देख रहा है, मुझे देख रहा है। शायद हमारा ये अकीदा कमज़ोर हो चुका है ना भाई। वसवसे तो आते हैं कि इंसान गुनाह कर ले, इंसान ये कर ले, इंसान वो कर ले,
اگر میں میڈیکل سائنس کے حوالے سے بھی بات کروں تو آپ ڈاکٹرز یہی بولتے ہیں نا کہ آپ ٹینشن کو جتنا سوچیں گے اور ٹینشن کو جتنا ڈیپ میں لیں گے اور ٹینشن کے بارے میں آپ جتنا کنسیڈر کریں گے تو وہ نظریہ عقیدے کے اوپر ڈیپینڈڈ ہو کے آپ کے ٹینشن اور ڈپریشن کے پیمانے کو مزید بڑھا دے گا. لیکن اگر یہ نظریہ بن جائے، یہ عقیدہ بن جائے کہ خیر کا معاملہ ہو، شر کا معاملہ ہو، تو یہ ہے من جانب اللہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تو 70 ماؤں سے بڑھ کر رحم فرمانے والا. ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ صلاحیت دی ہے کہ ہم اپنے دماغ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ہم اگر یہ سوچیں نا کہ یار یہ جو مصیبت ہے اور یہ جو پریشانی ہے نا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اوپر آزمائش کے طور پہ رکھی، ٹھیک ہے، اور مسلمانوں کے اوپر اللہ تعالیٰ آزمائش اس طور کے اوپر بھی رکھتا ہے تاکہ ہمارا داخلہ جنت میں ہو. اور یہ آزمائش اور یہ تکالیف اور یہ جتنی بھی مصیبتیں پریشانیاں ہیں، یہ ایکچولی ہمارے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں. یہ جب انسان عقیدہ اپنے مائنڈ کے اوپر بنا لیتا ہے نا، تو دنیا کی کوئی سی بھی ٹینشن نہیں لگتی، بلکہ ایسا فیل ہوتا ہے کہ یار اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا ہے، مرضی ہے، اور میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عاجز بندہ ہوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر مجھے آزمائش میں رکھا ہے تو اس میں بھی ناظرین کچھ نہ کچھ حکمت ضرور ہوگی. تو ویسے تو اگر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ ٹینشن میں، ڈپریشن میں، تو قرآن تو ایک یہ بات کہتا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. آپ کو پتہ ہے کہ اب تو بہت سارے ہاسپٹلس کے اندر باقاعدہ طور پر پیشنٹ کو سورہ رحمان کی تلاوت سنائی جاتی ہے، اور سننے کے بعد ان کی یہی کمنٹس ہوتے ہیں کہ یار بڑا سکون ملا ہے، دل کو بڑا قرار ملا سورہ رحمان سننے سے. حالانکہ وہ بھی تھوڑی دیر پہلے ٹینشن میں ہی بیٹھے رہتے ہیں. کسی کو کینسر کی ٹینشن ہے، کسی کو ٹی بی کی ٹینشن ہے، بڑی بڑی بیماریوں والے مریض جو ہے نا وہ بیٹھے ہیں اپنی اپنی ٹینشن میں. لیکن کیا ہوا؟ دماغ کو کنٹرول دیا گیا، اور آپ نے اپنے دماغ کے نظریات اور عقائد کو جب دوسری طرف کنورٹ کرنا شروع کر دیا تو آپ کے دماغ نے ٹینشن اور ڈپریشن والے کیمیکلز کو بنانا بھی چھوڑ دیا اور خوشیوں والے کیمیکلز کو بنانا شروع کر دیا. اس لیے اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت دیکھیں نا ناظرین، تو ایک چیز ہمیں ملتی. نمبر 1، حضور کی زندگی آزمائشوں اور امتحانوں سے بھرپور تھی، مگر اس کے باوجود ہم نے سیرت کی کتابوں میں پڑھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے کے اوپر ہمیشہ مسکراہٹ رہا کرتی. تو مسکرانے سے چہرے کا حسن بھی بڑھتا، اور مسکرانے سے ہماری صحت بھی اچھی ہوتی ہے، اور مسکرانے سے ہم اپنے دماغ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کنورٹ کر سکتے ہیں. ہم ڈپریشن سے نکل کے فریڈم میں آ سکتے ہیں. ہم سوچ لیں کہ یار اللہ تعالیٰ نے ہماری تقدیر میں جو لکھا ہے نا وہ ہمارے حق میں اچھا ہے، بلکہ بیسٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے امتحان میں اس لیے رکھا ہے تاکہ میرے اندر کا بیسٹ باہر نکل کے سامنے آئے. ٹھیک ہے؟ تو جب انسان سوچ لے نا کہ سب آزمائش ہے اور سب امتحان ہے، اور امتحان میں اگر میں پاس ہو جاؤں گا تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میرا داخلہ جنت کے اندر ہوگا، تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے جو دماغ کے جو ڈپریشن بنانے والے کیمیکلز ہیں نا وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے ہوتے آپ کو ایک دم ریلیکسیشن فیل ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن یہ ریلیکسیشن میں نے کہا کہ یہ بہت ساری چیزوں کا مجموعہ ہے. نمبر 1 اللہ تعالیٰ میں دیکھ رہا، اور نمبر 2 اس کے ذکر کے اندر اور اس کے قرآن کے اندر دلوں کا سکون رکھا گیا. تو قرآن ہم جتنا پڑھیں گے اور قرآن ہم جتنا سمجھیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ رہا ہے، تو اس نظریے اور اس عقیدے کی وجہ سے ناظرین انسان بڑے سے بڑے گناہ سے بچ جاتا ہے. کوئی ملاوٹ کرنے سے بچ جاتا ہے، کوئی غلط کام کرنے سے بچ جاتا ہے، کوئی چوری ڈکیتی کرنے سے بچ جاتا ہے. چور بھی چوری کرتے وقت اس کا دل بار بار جو ہارٹ بیٹ اس کی تیز ہوتی ہے نا ہیزیٹیٹ ہونے کی وجہ سے، تو بار بار اس کا دل یہی بولتا ہے کہ یار غلط کام ہے، چھوڑ دے، اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے دیکھ رہا ہے.
تو ناظرین اگر ہم اپنی ٹینشن اور ڈپریشن کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو سائنس کی اس تھیوری کو بھی آپ سامنے رکھیں، مطلب اس پریکٹیکل کو بھی سامنے رکھیں کہ ایکچولی جو ہم سوچتے ہیں نا دماغ وہی بنائے گا۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے بارے میں سوچیں، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کے حوالے سے سوچیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق کردہ چیزوں کے حوالے سے سوچیں جو اس نے یونیورسل سسٹم کے اندر کریٹ کی ہیں، تو کیا ہوگا کہ ہمارا دماغ پھر انشاءاللہ کریٹیو دماغ بنے گا اور سارے مسائل انشاءاللہ ہمارے حل ہو جائیں گے۔ تو دماغ کو کنٹرول کرنے کے اعتبار سے اور اپنی ٹینشن کو جو ہے نا وہ ختم کرنے کے اعتبار سے اور خوشیاں بڑھانے کے اعتبار سے، اور یہ پریکٹیکل اور یہ تھیوری جو واقعے کے طور پہ میں نے بیان کی ہے اور اس میں نے اسلامی نقطہ نظر بھی جو ہے نا اس میں ایڈ کیا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ گفتگو پسند آتی ہے ناظرین تو سب سے پہلے آپ نے لائک کرنا ہے اور اچھے اچھے کمنٹس بھی کرنے ہیں، اور اگر آپ نے میرے چینل حسان امتیاز ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی لازمی کلک اس کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی اپڈیٹس آپ تک بآسانی اویلیبل ہو سکیں۔